अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है।
جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر۔ اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں ہمارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر۔ اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں ہمارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر۔ اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں ہمارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر۔ اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔
وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی
बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातिर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातिर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए।
وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پرا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا، اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا، اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سالار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سالار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سالار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سالار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی
بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ کہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ کہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو ابھی سے کہ میری منگنی ہو چکی ہے سلار کے ساتھ، اور بہت جلد میں سلار کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ رائے جیسے ہی سلار کا نام سن کر چونک جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچانک سے سلار کہاں سے آ گیا، جس پہ ماں مارا کہتی ہے کہ اس سے منگنی کرنے کا مقصد بتا ہے کیا تھا، کیونکہ کہ وہ تم جیسا نہیں ہے۔ جیتے ہوئے ہماری منگنی کو اس کی ماں نے میرے اوپر الزام لگایا تو وہ اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی ماں تک کو اس نے جھوٹا ثابت کر دیا میری خاطر، اور تم جو اپنی بائی کی محبت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ تمہیں میرا سچ ہی جھوٹ لگا اور تم نے اس وقت میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے دھتکار کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ اب تم میرے دل سے نکل چکے ہو۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ رائد جب سے سہیل کی حقیقت جان چکا ہے، وہ فوراً سے آتا ہے ماں پارا کے پاس معافی مانگنے کے لیے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ خدا کے لیے ماں پارا مجھے معاف کر دو، مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، مگر اب میں دنیا کی ہر طاقت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں تمہاری خاطر۔ اس پہ ماں پارا کہتی ہے کہ لیکن اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں، یہ بات بہتر ہوگی کہ تم جان لو
लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। रायद जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे मैं हमारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद बता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है, वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ, और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे माँ मारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद पता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया, तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा, और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है, वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ, और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे माँ मारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद पता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया, तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी खातर, और तुम जो अपनी बाई की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके थे कि तुम्हें मेरा सच ही झूठ लगा, और तुमने उस वक़्त मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे धिक्कार कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। अब तुम मेरे दिल से निकल चुके हो। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। रायद जब से सुहेल की हकीकत जान चुका है, वो फ़ौरन से आता है माँ पारा के पास माफ़ी मांगने के लिए। वह उससे कहता है कि खुदा के लिए माँ पारा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए था, मगर अब मैं दुनिया की हर ताकत से लड़ने के लिए तैयार हूँ तुम्हारी खातर। इस पे माँ पारा कहती है कि लेकिन अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, ये बात बेहतर होगी कि तुम जान लो अभी से कि मेरी मंगनी हो चुकी है सलार के साथ, और बहुत जल्द मैं सलार के साथ शादी करने वाली हूँ। राय जैसे ही सलार का नाम सुनकर चूक जाता है और उससे कहता है कि अचानक से सलार कहाँ से आ गया, जिस पे माँ मारा कहती है कि उससे मंगनी करने का मकसद पता है क्या था, क्योंकि वो तुम जैसा नहीं है। जीते हुए हमारी मंगनी को उसकी माँ ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया, तो वो अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अपनी माँ तक को उसने झूठा साबित कर दिया मेरी